नाज़रीन, इस वक्त खबर ये सामने आ रही है कि अमेरिका के मिलिट्री एयरक्राफ्ट बहुत बड़े नंबर्स के अंदर लैंड कर रहे हैं बर्तानिया में, यूके की बेसिस के ऊपर जब वो लैंड कर रहे हैं। और इस बारे में बताया जा रहा है कि ये वेनेजुएला के बाद जो अपकमिंग ऑपरेशन है मिडिल ईस्ट के अंदर ईरान पर जो हमला होने जा रहा है, ये उस हवाले से ये बिल्डअप किया जा रहा है। वैसे भी जब मिडिल ईस्ट में अमेरिका अपने एसेट्स को डिप्लॉय करता है तो पहले वो यूरोप के अंदर ही, बर्तानिया के अंदर ही उनको डिप्लॉय किया जाता है, उसके बाद फिर वो यहाँ आगे ट्रांसफर किए जाते हैं। तो ये एक बड़ी खबर है कि अमेरिका के मिलिट्री एसेट जो हैं वो मिडिल ईस्ट की तरफ वो मुंतकिल कर रहे हैं। फिलहाल वो बर्तानिया में डिप्लॉय हुए हैं, वहां पर लैंड कर रहे हैं। नेतन्याहू ने ये कहा है कि ईरान के हवाले से जो मोमेंट है वो आ गया है। इट्स हाईली लाइकली कि ईरान के हवाले से जिस लम्हे का हम इंतजार कर रहे थे वो लम्हा आ गया है। ये नेतन्याहू के अल्फाज है, वो ये कह रहा है कि वक्त आ गया है ईरान के हवाले से। तो इराक के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने खबरदार किया है कि यहाँ पर इराक को डिस्टेबलाइज करने के भी इजराइल मंसूबे बना रहा है। ये आज इराक के प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि इराक भी इजराइल के निशाने के ऊपर है। अच्छा, अब अगर हम वेनेजुएला की बात करें तो वेनेजुएला में जो वो रिवर्स करना चाह रहे थे रेवोल्यूशन को, जिसका आगाज प्रेसिडेंट मडोरो के जो उस्ताद हैं और साबका सदर भी हैं वेनेजुएला के, हुगो चावेज, वहां से हुआ था। तो अब 3 दहाइयों के बाद तकरीबन उन्होंने जो एक मेन पर्सन है उसको तो वहां से उठा लिया है, ठीक है ना। अब नाज़रीन, अमेरिका का अगला गोल क्या है? वो ये है कि जो रिजीम वहां पर मौजूद है ये इसी तरह से रहे, जिसमें थोड़ा बहुत तबादला कुछ लोगों का ऊपर नीचे करके ये रिजीम, ये इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सिक्योरिटी स्ट्रक्चर जो है वो इसी तरह से कायम रहे। और फर्क सिर्फ इतना पड़े कि वो जो गवर्नमेंट अब वेनेजुएला के अंदर बैठी है, जो कि असल में प्रेसिडेंट मडोरो की गवर्नमेंट है, जो अभी तक भी बैठी है, वो प्रेसिडेंट मडोरो ही की गवर्नमेंट है। लेकिन अमेरिका ये चाहता है कि अब वो गवर्नमेंट जो है वो अमेरिका से ऑर्डर्स वसूल करे। अब बस तब्दीली यह है कि प्रेसिडेंट मडोरो ऑर्डर नहीं दे रहे हो, बल्कि ये ऑर्डर्स अब वेनेजुएला को अमेरिका से जा रहे हों। और ये एक आइडियल विक्ट्री होगी ट्रंप के लिए और अमेरिका के लिए, क्योंकि अगर वो मैक्सिमम बेनिफिट चाहते हैं, अगर वो मैक्सिमम दौलत को हासिल करना चाहते हैं, ऑयल को निकालना चाहते हैं, तो यही उनके लिए आइडियल सिनेरियो है कि वही गवर्नमेंट मौजूद है, वही तमाम चीज, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर उसी तरह से इंटैक्ट है। तो इसके जरिए वो अपनी सप्लाई को मेंटेन कर सकते हैं, ज्यादा प्रोडक्शन कर सकते हैं। अब जो वेनेजुएला की फौज है वो अमेरिका के लिए काम कर रही होगी, वेनेजुएला की पुलिस अमेरिका के लिए काम कर रही होगी, वेनेजुएला की सिक्योरिटी एजेंसीज अमेरिका के लिए काम कर रही होंगी। तो इससे ज्यादा और अमेरिका को क्या चाहिए? वो बस वहां पर जाएंगे, उनकी कंपनीज जाएंगी और ऑयल निकालेंगी और ले आएंगी और बाकी रिसोर्सेज जो भी हैं। तो ये है आइडियल सिनेरियो, क्योंकि जो दूसरा ऑप्शन है वो बहुत महंगा है और वो ऐसा ऑप्शन है कि ये जो विक्ट्री, सो कॉल्ड अभी विक्ट्री वो क्लेम कर रहे हैं, तो ये विक्ट्री जो है वो 21st सेंचुरी के सबसे बड़े डिजास्टर में तब्दील हो जाएगी, जो दूसरा ऑप्शन है। और वो ये है कि वेनेजुएला की ये रजीम जो अभी तक मौजूद है और प्रेसिडेंट मडोरो ही की रजीम है, वो फैसला करती है कि हम तो वही पॉलिसी जारी रखेंगे, हम तो सरेंडर नहीं करेंगे, हम तो वेनेजुएला को अमेरिका की कॉलोनी नहीं बनने देंगे, और जो वेनेजुएला का ऑयल है वो इस तरह से अमेरिका के हवाले जब नहीं करेंगे, और अगर हमें लड़ना पड़ा तो हम लड़ेंगे, जो प्रेसिडेंट मडोरो की पॉलिसी थी। अगर वो इसी पॉलिसी को जारी रखते हैं तो फिर ट्रंप को क्या करना पड़ेगा? फिर ट्रंप को एक और लार्जर ऑपरेशन करना पड़ेगा, फौज उतारना पड़ सकती है, तो उसमें इकोनॉमिक कॉस्ट भी ज्यादा है, उसमें ज़ाहिर फौजियों का कोई कैजुअलिटी भी हो सकती है। तो ये वो ऑप्शन है कि जो बहुत महंगा पड़ने वाला है और ट्रंप इसको अफोर्ड नहीं कर सकता। एक ज़ाहिर है कि अभी भी अंदरूनी प्रेशर बहुत ज्यादा है, लेकिन जब इकोनॉमिक लॉस होगा, जब ज़ाहिर सोल्जर्स का लॉस होगा, तो फिर ये अफोर्डेबल ही नहीं होगा। अभी तो ट्रंप की पूरी इंतजामिया ये बता रही है ना अमेरिकन को कि देखो हमने कितना मार्का मारा है, हमारा कोई इकोनॉमिक लॉस नहीं हुआ, हमारा कोई कैजुअलिटी नहीं हुई, हम कितनी बड़ी दौलत है वो वहां से ले आए हैं, सारी एक्सेस हमारे पास आ गई है। तो अब सारा फैसला जो है वो वेनेजुएला की मिलिट्री लीडरशिप को करना है और वेनेजुएला की जो पॉलिटिकल लीडरशिप इस वक्त मौजूद है उसको करना है कि वो कौन सा ऑप्शन जो है वो इख्तियार करेंगे। प्रेसिडेंट मडोरो जो है उन्होंने आखिरी 72 घंटों में भी सरेंडर नहीं किया। इस अटैक से 72 घंटे पहले उनके साथ राब्ता हुआ था और उनसे सरेंडर जो डिमांड किया गया था, वो उन्होंने आखिरी समय में मिनट्स के अंदर भी सरेंडर नहीं किया और वो खड़े रहे। ठीक है ना, एक ब्लॉकेड हुआ है, पता है कि हमला हो सकता है,
पता है कि क्या हशर होगा, इसके बावजूद जब वो खड़े रहे, तो ये मामूली चीज नहीं है, ये बहुत बड़ी बरेवरी का काम है। तो रशिया चाइना के साथ खड़े हुए हैं प्रेसिडेंट मडूरो, और उन्होंने अपना ऑयल जो है वो चाइनीज करेंसी में बेचा है। तो रशिया और चाइना का ये इंटरेस्ट था ना, तो उसमें भी प्रेसिडेंट मडूरो जब खड़े हुए हैं। अब प्रेसिडेंट मडूरो के साथ कौन खड़ा होगा और वेनेजुएला के साथ कौन खड़ा होगा, ये बहरहाल जब इस वक्त देखना है। तो जो वेनेजुएला की वाइस प्रेसिडेंट जो इस वक्त प्रेसिडेंट बन गई हैं, एक्टिंग प्रेसिडेंट हैं, उनकी स्टेटमेंट एक और आई है। उन्होंने कहा है कि इस हमले में तो ज़ायनिस्ट रंग हमें नजर आ रहा है, इसमें ज़ायनिस्ट भी शामिल है। इजराइल के ऊपर उन्होंने ये बात की है, उन्होंने कहा इजराइल भी इसमें शामिल है, ठीक है ना। प्रेसिडेंट मडूरो की खास पोजीशन इजराइल के हवाले से, उन्होंने कहा इसमें ज़ायनिस्ट भी शामिल है। और साथ ये खबर आ रही है कि जो वाइस प्रेसिडेंट जो प्रेसिडेंट हैं, वो वही पॉलिसी जारी रखेंगी जो प्रेसिडेंट मडूरो की हैं। तो अगर उन्होंने ये फैसला कर लिया है तो फिर ट्रंप के लिए बहुत मुश्किल होने वाली है। और ये विक्ट्री जो वो क्लेम कर रहे हैं, ये सबसे बड़े डिजास्टर के अंदर जो तब्दील हो जाएगी। पिछली सदी का जो इनका सबसे बड़ा डिजास्टर है वो वियतनाम जंग है, ठीक है ना। तो ट्रंप उस तरफ नहीं जाना चाहता कि एक लार्जर फौज उसको उतारना पड़े, लेकिन अगर ये रिजीम उसी तरह से जारी रहती है तो फिर ट्रंप जब क्या करेगा। बहरहाल अब ये जो है फैसला करना है। इस वक्त खबर ये आ रही है कि बरतानिया की बेसिस के ऊपर अमेरिकन मिलिट्री एसेट जब वो लैंड हो रहे हैं, ये बहुत बड़ी खबर है और एक हलचल मची हुई है कि ये क्या हो रहा है। एनालिस्ट ये बता रहे हैं कि ये दो हवालों से इंपॉर्टेंट है। एक ये है कि हो सकता है कि वेनेजुएला के ऑपरेशन में जो म्यूनिशंस जो है उनकी रीसप्लाई के लिए वो यहां पर आए हों, चूंकि अमेरिका की स्टोरेज है ना यहां पर, तो वो रीसप्लाई के लिए वेनेजुएला के लिए आए हों। लेकिन ज्यादा चांसेस जो बताया जा रहा है वो यही है कि ईरान के हवाले से ये बिल्डअप हो रहा है। ईरान के ऊपर जो ऑपरेशन होने जा रहा है, दिस इज लिंक ऑनगोइंग यूएस मिलिट्री पोस्चर इन मिडिल ईस्ट और फॉर अ पोटेंशियल न्यू ऑपरेशन पॉसिबली रिलेटेड टू ऑनगोइंग टेंशंस विद ईरान। ये दो पॉसिबिलिटीज बताई जा रही हैं, लेकिन ज्यादा पॉसिबिलिटी वो ये कह रहे हैं कि ये मतलब वहां पर उनको क्या रीसप्लाई करना है वेनेजुएला में, वहां पर तो वो बड़ा अटैक नहीं करने जा रहे हैं। हाँ, हो सकता है वो क्यूबा पर कोई अटैक करने जा रहा हूं, तो ये रीसप्लाई फॉर लैटिन अमेरिका भी हो सकती है और यहां से आगे जो सप्लाई है फॉर मिडिल ईस्ट और वहां पर जो डिप्लॉयमेंट है वो भी हो सकती है। इसराइल ने, ये खबर सामने आ रही है, इसराइल ने कुछ देर पहले बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो टेस्ट किया है, बैलिस्टिक मिसाइल टेस्ट किया है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, अब सवाल नाज़रीन ये है कि ईरान की जंग कैसी होगी, यानी लास्ट टाइम असैसिनेशन, उसके बाद हमला वेनेजुएला में हमने देखा कि उन्होंने आकर प्रेसिडेंट को जो है वो कैप्चर किया है। ईरान की जंग, उसकी शक्ल क्या होगी, प्लानिंग क्या है, स्ट्रेटजी क्या है। तो नाज़रीन ऐसा लग रहा है कि इस बार जो ईरान पर हमला होगा उसमें ड्रोन्स और मिसाइल्स ये मेन रोल अदा करेंगे। असैसिनेशन ये वो तो सारा वो कोशिश करेंगे, लेकिन ड्रोन्स अमेरिका ने बहुत बड़े नंबर्स के अंदर डिप्लॉय मिडिल ईस्ट के अंदर ऑलरेडी कर दी हैं खुफिया अंदाज के अंदर, और साथ वो ये मिसाइल्स के तजर्बे कर रहे हैं। तो जेट्स पर ज़ाहिर है उसके जरिए भी बमबारी होगी, सारा कुछ होगा, लेकिन ड्रोन्स और मिसाइल्स ये बड़े नंबर्स के अंदर इस्तेमाल किए जा सकते हैं। ये उनकी यानी जो सबसे एक बड़ा वेपन वो इस्तेमाल करने जा रहे हैं वो ड्रोन्स और मिसाइल्स हैं, क्योंकि ईरान ने ड्रोन्स और मिसाइल्स ही इस्तेमाल किए हैं और अमेरिका और इसराइल को शिकस्त दे दी है। तो वो ड्रोन्स और मिसाइल जब वो ईरान के खिलाफ इस्तेमाल करने जा रहे हैं, जिसका कोई एयर डिफेंस वो समझते हैं कि ईरान के पास नहीं है, जो कि नहीं होगा। ज़ाहिर अगर इनके पास नहीं है तो ईरान के पास कहां से होगा। तो बहुत बड़े नंबर्स, ये उनके मेन वेपन्स हैं। तो हमें ड्रोन्स और बैलिस्टिक मिसाइल जो है और दूसरे मिसाइल वो ईरान में फायर होते हुए नजर आएंगे। हमने आपको ये रिपोर्ट किया था कल के इजराइल जो है वो 3 बड़े फ्रंट्स पर लड़ने की तैयारी कर रहा है, जिसमें वेस्ट बैंक भी शामिल है। आज ये खबर सामने आ रही है कि इजरायली आर्मी डिप्लॉयमेंट कर रही है एडिशनल मिलिट्री यूनिट्स की वेस्ट बैंक के अंदर। वेस्ट बैंक भी उनके उसी प्लान का हिस्सा है, क्योंकि बुनियादी प्लान फलस्तीनियों को वाइप आउट करना है। तो फलस्तीनी सिर्फ गजा में नहीं है, वो वेस्ट बैंक में भी हैं। तो इस मौके पर जब अमेरिका अपनी ह्यूमन राइट्स का चोला उतार कर बिल्कुल सामने आ गया है, उसका ट्रू कलर जब सामने आ गया है, वो इजराइल को क्या रोकेगा। तो बड़ा खौफनाक टाइम जब वो मिडिल ईस्ट की तरफ आ रहा है, जिसमें इजराइल अपने मुकम्मल तौर पर एक्सपेंशन करने की जब वो कोशिश करेगा।
تو جو عراق کے پرائم منسٹر ہے انہوں نے کہا ہے وارنز آف اسرائیلی پلاٹس، عراق کو ڈسٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہا ہے اسرائیل، اور عراق جو ہے وہ اسرائیل کے نشانے پر ہے، یہ عراق کے پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں۔ ری افرمز اسٹیٹ مونوپولی اوور آرمز وارننگ آف اسرائیلی پلاٹس دیٹ تھریٹن دا اسٹیبلٹی آف عراق اینڈ دا وائڈر ریجن، عراق اور پورے ریجن، اس حوالے سے عراق کے پرائم منسٹر۔ اور انہوں نے ایک اور بڑی دلچسپ بات کی، انہوں نے کہا کہ ایران کا رول بڑا امپورٹنٹ تھا داعش کو شکست دینے میں۔ یہ جو بھی امریکہ بھی داعش سے لڑ رہا ہے، برطانیہ بھی لڑ رہا ہے، فرانس بھی لڑ رہا ہے، تو اصل میں داعش کو کس نے شکست دی ہے؟ اصل میں داعش کو جو وہ ایران نے شکست دی ہے۔ اچھا، اس وقت غزہ کے اندر حملے جاری ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ اب دیکھنا ادھر ادھر جنگیں چھیڑ کر جو بنیادی مسئلہ ہے غزہ کا اس سے توجہ ہٹانے کی جو وہ کوشش کی جا رہی ہے، وہاں پر جینوسائیڈ جاری ہے۔ اچھا، ایک اور چیز آپ ناظرین دیکھیں، اب آپ کو سمجھ آیا ہے جو یہاں پر سو کال ٹرمپ نے پیس کروایا، اب آپ کو ان کی پالیسی سمجھ آ رہی ہے، اس سے آپ فیوچر کو بھی پریڈکٹ کر سکتے ہیں۔ چونکہ ٹرمپ کی پلاننگ میں یہ تھا کہ وینزویلا کے اندر، لیٹن امریکہ کے اندر یہ سارا کچھ کرنا ہے، تو اگر غزہ کے اندر وہی والا مومنٹم ہوتا کہ دنیا میں مظاہرے ہو رہے ہیں، یورپ میں، امریکہ میں، اور ایک پریشر ہے، تو ٹرمپ وہاں پر فوکس نہیں کر سکتا تھا۔ تو اس نے یہاں پر ایک ایسا ارینجمنٹ کروایا جس کے بعد جینوسائیڈ بھی جاری ہے، لیکن اس پروسیس کو پیس کا نام دیا گیا، اور وہ جو پروٹیسٹ کا مومنٹم تھا اس کو ڈیفیوز کیا گیا، ٹھیک ہے۔ تو اس میں یہ طے تھا، مطلب اسرائیل کو کوئی روکا نہیں گیا، بس اس کو کہا گیا کہ وہ لو پروفائل میں وہ اپنا جاری رکھے، اور اس کو ایک بار پھر انٹینس اٹیکس کا بھی موقع جو وہ دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ اب آپ سمجھے کہ چونکہ وہاں پر اگست سے یہ باقاعدہ تیاری ہو رہی تھی، اور یہ اکتوبر میں معاہدہ ہوا ہے، وہاں پر اگست سے سی آئی اے ڈپلائے ہو چکی تھی وینزویلا میں یہ سارا کچھ کرنے کے لیے۔ تو اب غزہ کے اندر حملے بھی جاری ہیں، اور ونٹر کرائسس جو وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، شدید بارشیں، شدید موسم سرما۔ اردگان کی ٹرمپ کے ساتھ جب وہ کال پر بات ہونے جا رہی ہے، اور اردگان ایک اہم ترین میٹنگ کیبنٹ کی وہ بھی چیئر کرنے جا رہے ہیں۔ اچھا، ایک دلچسپ میٹنگ ہوئی ہے، جو اوپیک پلس کنٹریز ہیں، یعنی جو آئل پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں، ان کا اہم ترین اجلاس ہوا ہے۔ سعودی عربیہ ظاہر اس کو ایڈ کرتا ہے، سعودی عربیہ، کویت، قزاقستان، عمان، ان سب ملکوں کی 8 ملکوں کی میٹنگ ہوئی ہے وینزویلا کے حوالے سے، چونکہ وینزویلا بھی تو آئل پروڈیوسنگ کنٹری ہے نا۔ تو اب وہ یہ کیلکولیٹ کر رہے ہیں کہ اگر وہاں پر امریکہ آئل پروڈکشن تیز کر دیتا ہے تو قیمتیں نیچے گر جائیں گی، تو ان کو نقصان ہوگا۔ تو اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے آئل پروڈیوس اگر امریکہ وہاں پر بڑھاتا ہے تو یہ آئل پروڈکشن کم کر دیں گے۔ امریکہ چاہے گا کہ قیمتیں گریں، ٹھیک ہے نا، اس کو اس سے فائدہ ہوگا، رشیا کو بھی نقصان ہوگا، اور جو ایران کے اوپر آپریشن کرنا ہے اس میں بھی یعنی ایک سپلائی انٹرنیشنل مارکیٹ میں رہے گی، تو یہ اپنی پروڈکشن کم کرنے جا رہے ہیں۔ اس پر اب آگے چل کر پھڈا پڑنے والا ہے، کیونکہ امریکہ کا پریشر آئے گا کہ آپ بھی پروڈکشن جو بڑھائیں۔ ایک میں آپ کے سامنے ٹائم لائن رکھتا ہوں، کب کس ملک کے اوپر آئل کی وجہ سے حملہ کیا گیا۔ 2000 کے اندر، سن 2000 کے اندر صدام حسین نے کہا کہ عراق جو ہے وہ اپنا آئل یورو کے اندر بیچے گا، اور 2003 کے اندر عراق کے اوپر اٹیک ہو گیا۔ 2009 کے اندر معمر قذافی نے یہ کہا کہ وہ گولڈ دینار کرنسی افریقہ کی بنائی جائے جس کے اندر آئل کو جب وہ بیچا جائے۔ 2011 کے اندر نیٹو نے اٹیک کر دیا معمر قذافی کے اوپر۔ 2018 کے اندر پریزیڈنٹ مڈورو نے کہا کہ وہ یوان اور یوروز کے اندر آئل بیچیں گے، اور 2026 کے اندر 3 جنوری 2026 کو پریزیڈنٹ مڈورو کے اوپر اٹیک ہوا، اور پریزیڈنٹ مڈورو اور ان کی وائف کو ان کے ہی وطن سے، ان کے ہی کیپٹل سے، ان کے ہی گھر سے امریکہ اٹھا کر لے گیا۔ تو یہ ہے ساری جنگ آئل کی، اور اس وقت بھی بھرپور آئل وار جو ہے وہ ایک بار پھر چھڑ چکی ہے۔ لیکن اینالسٹ یہ کہتے ہیں کہ جو امریکہ اس وقت بڑا وکٹوریس کلیم کر رہا، دکھا رہا ہے کہ ہماری طاقت کیا ہے، جو آگے آنے والا ہے یہ انہوں نے جو ہے وہ ایکسپیکٹ نہیں کیا۔ جو اس کے اب آؤٹ کمز آنے والے ہیں، جس کے کانسیکوینسز آنے والے ہیں، وہ انہوں نے کیلکولیٹ نہیں کیے۔ اب آپ کہیں گے کہ بھائی آپ عجیب و غریب باتیں کر رہے ہیں۔ امریکن سینیٹر کا بیان میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، اس سے پہلے اور بھی بہت سارے انالیسز ہم آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں۔ امریکن سینیٹر کیا کہہ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ٹرمپ اور اس کی انتظامیہ جو ہے وہ اس بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے ہیں
کہ جو رسک اور کاسٹ ہمیں پے کرنا پڑے گی اس طرح کے ڈیسیجن سے. یعنی امریکہ نے اپنی طاقت استعمال کر لی, صدر کو اس کے گھر سے اٹھا لیا, تو ٹھیک ہے امریکہ نے اپنی طاقت استعمال کی, لیکن واٹس نیکسٹ, اس کے آگے کیا, اس کے آگے سوچا کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے. تو امریکی سینیٹر یہ کہتے ہیں کہ بامز گرانا اور ریجیمز کو ٹاپل کرنا یہ نہ ہی اسٹیبلٹی لے کر آئے گا اور نہ ہی امریکہ کو محفوظ بنائے گا. یعنی امریکہ کے لیے نہ اسٹیبلٹی لے کر آئے گا اور نہ ہی امریکہ کو محفوظ بنائے گا, بلکہ یہ لیڈ کرنے والا ہے اب کیوس کی طرف, جو کہ اب ہمارے ریجن میں ہوگا. یہ مڈل ایسٹ یا دنیا کے دور دراز علاقوں میں نہیں, اب یہ ہمارے ہی ریجن کے اندر ایک بڑا کیوس ہے وہ پھیلنے جا رہا ہے اور امریکہ کو ایک لینتھی وار کی طرف ڈریگ کر لے گا. امریکن سینیٹر انہوں نے کہا کہ مجھے یقین نہیں ہے کہ اس ایڈمنسٹریشن نے آگے پلان بھی کیا ہو کہ واٹس کم نیکسٹ. بس انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے مڈورو کو کیسے اٹھانا ہے اور آگے انہوں نے اس چیز کو کیلکولیٹ ہی نہیں کیا کہ جو اس کے ریپرکشنز آئیں گے, اس ایسی بھونڈی اور ایسی اندھا دھند طاقت استعمال کرنے کے جو ریپرکشنز آئیں گے یہ انہوں نے کیلکولیٹ ہی نہیں کیے. واٹس کم نیکسٹ یہ ان کو اندازہ نہیں ہے. امریکن سینیٹر انہوں نے کہا کہ ٹرمپ کی جو فارن پالیسی ہے یہ انتہائی ریکلیس ہے, یہ کیوٹک ہے اور سیلف سرونگ ہے اور انکانسٹیٹیوشنل ہے. ٹرمپ جب نومبر کے اندر جیتا ہے تو دسمبر کے اندر ہی ہم نے ایک آرٹیکل, اس کا جو فارمر NSA ہے جان بولٹن, جس نے وینزویلا کے اندر دھڑن تختہ کرنے کی کوشش کی تھی, اس کا ایک آرٹیکل ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا جس میں اس نے لکھا تھا کہ اس کو ڈر ہے کہ دنیا بہت بڑے کرائسس کی طرف جائے گی, بہت ساری جنگیں, بہت سارے خرابی, وائلنس اس کو ہوگا دنیا میں, کیونکہ یہ سب ٹرمپ کی وجہ سے ہوگا. کیونکہ ٹرمپ جو ہے وہ, اس نے کہا کہ میں نے قریب سے دیکھا ہے ٹرمپ کو, وہ کریزی پرسن ہے. یہ اس کا آرٹیکل تھا جو ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے, تو ویسا ہی ہے, ٹرمپ نے دنیا کو جب وہ ہلا دیا ہے. سو اب جو فیصلہ ہونا ہے کہ وینزویلا کی لیڈرشپ کیا کرے گی, ساری بات اس پر کھڑی ہوئی ہے. سارا امریکہ کا پلان کامیابی تب ہوگا جب یہ امریکہ کے مطابق فیصلے کریں گے. لیکن وینزویلا کی جو پریزیڈنٹ ہے وہ کیا کہہ رہی ہیں, ول کنٹینیو سیم پالیسیز. اینالسٹ وہ اپنی سیم پالیسی جاری رکھیں گی, پھر امریکہ کیا کرے گا. یہ میں نے بتا رہا کہ وکٹری جو ہے وہ 21 سینچری کے سب سے بڑے ڈیزاسٹر میں تبدیل ہو جائے گی. یہی بات وہ امریکن سینیٹر کر رہے ہیں. اور یہ ان کی سٹیٹمنٹ دیکھیے, مڈورو ابڈکشن ہیز زائنسٹ ٹنٹ. ہمیں جو ہے اس پر زائنسٹ رنگ نظر آ رہا ہے, جس میں زائنسٹ ان کی پوری سازش جو ہے اس کے اندر شامل ہے, اسرائیل اس میں شامل ہے. دی گارڈین نے لکھا ہے اس سارے معاملے کے حوالے سے, بڑا امپورٹنٹ انہوں نے یہ بات لکھی ہے. انہوں نے کہا یہ سارا آئل ڈریون ہے, پریزیڈنٹ مڈورو کو کڈنیپ کرنا, اور یہ امپیریلزم, کالونیل پاور کا ریٹرن ہے لیٹن امریکہ میں. یعنی مداخلت ہوتی رہی ہے, سارا ایک ہسٹری ہے, لیکن اب وہ جو پراپر کالونیل پاور ہے اس کا دوبارہ سے ریٹرن ہوا ہے کئی دہائیوں کے بعد. یہ ایک ڈینجرس ریٹرن ہے امریکن امپیریل ایگریشن کا لیٹن امریکہ میں. یہ کلیئر سائن ہے کہ واشنگٹن ریورٹنگ ٹو اوپن فورس بیسڈ ڈومینیشن, یعنی امریکن کھل کر بتا دیا, ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے یونائٹڈ نیشن سے, انٹرنیشنل لا سے, موریلٹی سے, فلانے سے. فورسڈ بیسڈ ڈومینیشن ہوگی لیٹن امریکہ میں, اور اب جو ہے وہ نظر وینزویلا اور لیٹن امریکہ کی آئل اور ویلتھ اس سب کے اوپر ہے. اس حملے کے ساتھ امریکہ نے یہ ڈکلیئر کیا ہے کہ لیٹن امریکہ میں ہمیشہ جو ہے امریکہ ہی ڈومیننٹ رہے گا, اور اس پر کوئی کوشچن نہیں ہے, بس امریکہ ہی ہے. یہ امریکہ نے اس حملے کے ساتھ ڈکلیئر کیا. یہ ایک بلنٹ ری اسرشن ہے منرو ڈاکٹرائن کو دوبارہ سے بہت ہی بروٹل انداز میں اپلائی کیا گیا ہے. اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ امریکہ اپنی ملٹری پریزنس ریجن میں ایکسپینڈ کرنے جا رہا ہے. تو یہ 2 سینچریز, یعنی 1823 کے اندر یہ منرو ڈاکٹرائن آئی ہے, تو اب آپ دیکھ لیں گے یہ 2 سینچریز کا انٹرونشنزم ہے. 2 سینچریز لیٹن امریکہ امریکہ کے کنٹرول میں ہے. بہرحال مارکو روبیو نے کہا ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ وینزویلا ایک سرٹن ڈائریکشن میں جائے, جو ہم بتائیں گے. وینزویلا اس ڈائریکشن کے اندر موو کرے, اور یہ بہت اچھا ہے, اس سے وینزویلا میں بڑی پراسپیرٹی آئے گی. تو وینزویلا امریکہ اپنے مطابق چلانا چاہتا ہے, یہی انفراسٹرکچر, یہی فوج, یہی لیڈرشپ, تھوڑی بہت تبدیلی, لیکن وہ کام کس کے لیے کریں گے؟ امریکہ کے لیے.
یہ ہے آئیڈیل پلان. اگر یہ امپلیمنٹ نہ ہوا تو یہ کیپچر کر لیا لیکن اس کے نتائج بہت الٹ ہوں گے. مارکو روبیو نے کہا کہ وینزویلا کا جو آئل سیکٹر ہے یہ بڑا بیکورڈ ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ اس کی ہیلپ کی جائے. ادھر سے ایلون مسک بھی آ گیا ہے. اب یہ ایلون مسک نے جو اپنے بارے میں ایک نیریٹو بنایا ہوا تھا وہ یہ بالکل ایکسپوز ہوا ہے. سب سے پہلے یہ غزہ پر ایکسپوز ہوا ہے. کہتا ہے یہ وینزویلا کو فری انٹرنیٹ دے گا. یہ پوری کیمپین کر رہا تھا اس وقت الیکشن میں جو وینزویلا میں ہو رہے تھے, تو اس نے کافی ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کی. اب کہتا ہے فری انٹرنیٹ جو وہ دے گا وینزویلا کو. یہی اگر ایران میں رجیم چینج ہو گیا تو پھر کہیں گے ایران کے لوگوں کی مدد کرنے کے لیے آ رہے ہیں, یہاں پر تو بڑی غربت ہے, پراسپیرٹی آئے گی, فری انٹرنیٹ دیں گے, یہ سارا کچھ یہاں پر بھی. تو بہرحال یہ ہے ان قوموں کا انجام جو سامراج کے خلاف جب وہ کھڑی ہوتی ہیں, ان کو نشان عبرت جو ہے وہ دنیا کے سامنے بنایا جاتا ہے. سو کولمبیا کو اس وقت خطرہ ہے کہ بڑی تعداد کے اندر ریفیوجیز وینزویلا آ سکتے ہیں, کیونکہ اگر صورتحال وہاں پر خراب ہوئی تو پھر ریفیوجیز جب وہ بڑی تعداد میں کولمبیا کی طرف جب وہ آ سکتے ہیں. اسپین نے اسٹرانگلی کنڈیم کیا ہے اور انصار اللہ نے کہا ہے کہ اس حملے سے اب دنیا نے دیکھ لیا کہ امریکہ کا ٹرو کلر کیا ہے. یہ اس وقت کی تازہ ترین ڈیولپمنٹس ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے راز لگا کر اجازت دیجیے. اللہ حافظ.